وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقاتوں میں تیزی، صدر آصف زرداری کے ساتھ ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور ملکی صورتحال پر گفتگو۔ صدر مملکت نے کہا پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے، سب کو اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ سیاسی جماعتوں کو جمہوری اور آئینی ذمہ داری نبھاتے ہوئے وطن عزیز کی ترقی اور خوشحالی کو مقدم رکھنا ہے۔ وزیر داخلہ نے گزشتہ روز بلاول بھٹو سے بھی ملاقات کی، سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔